حسن يا حسين مولا حق امام يا حسن يا حسين مولا حق امام يا حسن يا حسين مولا حق امام يا حسن يا حسين عابد جو بیمار تھا چلنے سے وہ لاچار تھا اور شام کا بازار تھا ہائے مصطفیٰ کی بیٹیاں مولا امام یا حسن یا حسین مولا امام یا حسن یا حسین مولا امام یا حسن یا حسین مولا حق امام یا حسن یا حسین مولا حق امام یا حسن یا حسین مولا حق امام یا حسن یا حسین زہرا تے دی زہرا بنا اوکھے وقت